وبستل هميشه آدیو ویدیو سی دی و شیلی رنگین البام پیش کرتا چشم برا وہ خدمتن حاصل کر کو بچین کار کی حدن نمبر شیر 0340-98-55-667 حیات پروگرم و آخرہ اوا اہل خانہ جناب بلبل شاہ بلبل برارو جناب صدر محلی فرمان مراد صاحب نائب صدر اعظم علی فدا صاحب و مہمان خصوصی جناب صدر محلی کے دعوے اختر مراد صاحب شکریہ ادا کروں کہ ہر زخمی حل دیا کہ انہوں نے سب سے ہر طرح محبت بشے مفت دے دی ہے پروگرام وہ کامیاب رہی ہے پروگرام وہ رنگین حواس جناب سلطان مراد صاحب غزل سرا نقشہ سخمت تیاری ہے چونو پلو زخان جنگل کے دری اشب چونو پلو زخان جنگل کے دری اشب چمپا مسیری تب وحر خالد فرق کرے تیسون جوزا سلطان مراد خیالی صاحب پرشری غزل اما ہوا ذکر آسون فکر آسون اما ہوا ذکر آسون فکر آسون ہنمو جرد جنو سونتا تبیم مسون خولوان مرو بطریم جناب نمس پر سائد نخمت و حسن ہوا مدینی جناب دنیو اس پا شریف بار کو ریاض علی سے تم سکھارو سمر سن کشن کی نہیں ہوائی دہنان سریا سلطان مراد خیالی سے جو خیر شریع عزر ہو نفر دے سب کو دی حالا اوہ وہ ذکرہ
What you want, but you're both free. What you want,